أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة حضرت امام یہ مسلسل دو مہینے آپ کا اعضاء سے وابستہ رہنا یہ مہمان انجمن جو ابھی نوحہ پیش کر رہی تھی غریب زہرا آپ دیکھیں کہ کیا کیفیت ہے نوحے کی میں کافی دیر سے سن رہا تھا ان کے کلام کو خدا بند عالم بہرحال اللہ قبول کرے اور اللہ اس جذبے کو قائم رکھے کہ جو جوان پوری دنیا میں عزا کے پیغام کو مقصد حسین کو انجمنوں کے ذریعے سے یہاں سے وہاں پوری دنیا میں رات گزر جائے تو گزر جائے لیکن یہ ماتم اس میں کوئی کمی نہ آنے پائے ابھی ظاہر ہے اب اس وقت بالکل وقت نہیں ہے میں خود بھی بہت پش و پیش میں ہوں کہ کس طرف سے کیونکہ جب میں فضائل سن رہا تھا ان کے تو پہلے کلام سے لے کے کیا کیا کیفیت تھی اس کے بعد ابھی جو یہ نوحہ پڑھا ہے انہوں نے نوحے کی سلاست اور نوحے کی جو کیفیت ہے کہ غریب زہرا کہ سینکڑوں تیروں نے لاشوں کو اٹھایا یہاں پہ ایک روایت چوتھے امام کی ملتی ہے بس دو جملے میں اپنے ان جوانوں سے کہوں کہ یہ جو انجمنیں ہیں یہ جو شبیداریاں ہیں جو کچھ بھی کر رہے ہو پہلے اپنے اس عمل میں خدا کو شاہد رکھو کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ دین کے لیے کر رہے ہیں ہم جو کر رہے ہیں وہ ہماری ذمہ داری ہے ہمارا فریضہ ہے ہم اگر ہم کو یہ ذمہ داری ہمارے بزرگوں نے دی ہے تو اس ذمہ داری کو ہم بحسن و خوبی انجام دیں گے اور یہ امانت اسی طریقے سے ہم منتقل کرتے چلے جائیں گے اس لیے کہ وہ لوگ کہ جو کل تھے وہ نہیں ہیں لیکن عزاداری ہے اور آپ آگے بڑھ رہے ہیں لہذا غریب زہرا وہ جو غریب زہرا یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس حسین کا تذکرہ اور نوحہ ہو رہا تھا کیفیت یہ ہے کہ حسین تیروں پہ ہیں چوتھے امام نے روایت میں جملہ ہے کہ جب چوتھے امام سے پوچھا گیا کہ مولا آپ کے بابا کے جس پر کتنے تیر اور کتنے زخم لگے تھے تو امام نے ایک جملہ کہا کہ میرے بابا کے جسم پر انگشتری کے نگینے کے برابر بھی کوئی جگہ نہ تھی کہ جہاں پہ میں بوسہ دے پاتا یعنی مطلب یہ ہے کہ تیروں پہ تیر نیزوں پہ تیر لگے ہوئے تھے جہاں نیزے لگے ہوئے تھے وہیں تیر لگے ہوئے تھے زخم پر زخم حسین ابن علی کو یہ گہوارہ یہ بیویاں یہ بچے چھوٹے چھوٹے بچے جاگ رہے ہیں اسے دنیا نہیں سمجھ سکتی ہے اس کیفیت کو آپ خود نہیں سمجھ سکتے ہیں یہ تو شاید کوئی عارف ہو تو وہ سمجھے دنیا نفسیات کو سمجھنے والا انسان ہو تو وہ سمجھے کہ یہ کیا بات ہے کہ لوگ کہیں کے بھی ہوں طبیعت مائل ہے وقت ہے تو معلوم ہوا کہ کھڑے ہوئے ہیں جاگ رہے ہیں نوحہ پڑھ رہے ہیں ماتم کر رہے ہیں کیوں اس لیے کہ اب یہ پانچ ربیع الاول یہ دن گزر گئے
رہے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے۔ بس اسی امید کے ساتھ لہذا مصائب میں خود نہیں سمجھ پا رہا ہوں کہ مصائب کس کے اور کہاں سے پڑھوں۔ یہ بیویاں بیٹھی ہیں انہیں خطاب کروں، آپ کو خطاب کروں، آپ اس وقت رہائی مدینہ کے مصائب پڑھوں، میں کیا پڑھوں؟ مدینہ تو جدنا لا تقبلینا فبل حسرات ولا احزان جینا، یہ جو فقرہ، یہ جو مرثیہ جناب ام کلثوم نے مدینوں کو دیکھ کے پڑھا ہے، اس مرثیے کا اثر 6 مہینے کے بعد ظاہر ہوا کہ 6 مہینے کے بعد ام کلثوم اس دنیا سے چلی گئی۔ 6 مہینے کے بعد ذرا آپ جوان ہیں، آپ اپنے مولا پہ رونے کا جذبہ پیدا کیے، اس لیے کہ آپ پہ آنسو ہے جو کھینچتے ہیں دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، لہذا رونے کی عادت ڈالیں، آنکھوں میں اشک، شرم کرنے کی ضرورت، سمجھیے پہلے۔ لہذا میں جناب زینب کبریٰ اور امام سید الشہداء اور چوتھا امام، یہ 3 ہیں، ایک امام کربلا میں مارا گیا اور اس کے بعد پھوپھی اور بھتیجے دونوں کی مصیبتوں کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ سید سجاد کو جو ذمہ داری امامت کی دی گئی تھی، بس امامت کی ذمہ داری سید سجاد نے سنبھالی، اس لیے کہ وہ میرا امام اس قافلے کی ذمہ داری کو کیا سنبھالے کہ جس کے ہاتھوں کو جکڑ دیا گیا، جس کے پیروں کو رسیوں سے زنجیروں سے باندھ دیا گیا، جس کے کمر میں لنگر ڈال دیا گیا۔ ظاہر ہے وہ امام بولنا بھی چاہے تو بول نہیں سکتا ہے، کیسے اپنے بچوں کو سہارا دے، کیسے بیویوں کو دلاسا دے۔ بچی ایک زینب کبریٰ، بھائی یہاں غریب ہے، زینب کربلا سے شام تک غریب ہے، اتنی غریب زینب کبریٰ کی غربت کا اندازہ نہیں کیا کہ زینب کبریٰ کا کیا عالم ہے۔ اور میں نے مصائب میں جب میں پڑھتا ہوں تو کیفیت یہ ہے کہ جناب زینب کبریٰ مرکزی کردار ہیں، لہٰذا زندان میں بیٹھ کے جب نماز پڑھتی ہیں اگر بیٹا نہ پوچھے تو ہمیں پتہ نہ چلے کہ بیویوں پہ کیا گزر گئی۔ زینب کا بیٹھ کے نماز پڑھنا یہ بتا رہا ہے بیویاں اتنا خستہ حال ہے کہ چلا بھی نہیں جاتا، یہ بیویاں چل نہیں سکتی ہیں، زینب بیٹھ کے نماز پڑھتی ہیں، زینب اتنی خستہ حال ہیں۔ لیلہ، رقیہ، رباب، فضہ، فروہ، یہ ساری بیویاں کربلا آئی ہیں، اپنے وارثوں کے سر لے کے آئی ہیں کربلا۔ ایک مرتبہ 11ویں محرم کو دیکھا یہ منظر، پلٹ کے آئیں تو پھر وہی منظر، جسموں سے سر اب وابستہ کیے جا رہے ہیں، قبریں کھولی جا رہی ہیں۔ میرا چوتھا امام بار بار انہی میتوں کے قریب جاتا ہے جنہیں کفن نہ دے پایا۔ اجرکم اللہ، جزاکم اللہ۔ ایام تمام، بس ایک دن بچا ہے، 8ویں بچی ہے، یہ چپ تازیے کا دن آ رہا ہے، یہ 8ویں بچی ہے بس، 8ویں، اور اس کے بعد آپ کی زحمت تمام۔ آپ جوان ہیں، یہ میرے بچے، انہیں نے میں اہتمام کیا، کل شبیداری ہوئی، آج پھر شبیداری ہوئی۔ شبیداریاں جو کر رہے ہو وہ ایک گہوارہ ہے، یہی علی اصغر ہے، ایک مرتبہ نہیں 2 مرتبہ مارا گیا ہے وہ بچہ، باپ کے ہاتھوں میں مارا گیا زیر زمین، جب باپ نے قبر کے اندر لٹایا تو نیزے کی آنی ایسے ہی اتری جیسے علی اکبر کے کلیجے میں۔ اجرکم اللہ، جزاکم رب۔ ظاہر ہے آپ نے پہلی محرم سے مسلسل آپ ماتم کر رہے ہیں، کسی کا شکریہ نہیں ادا کیا جا سکتا، ہم شکریہ نہیں ادا کر سکتے
کیا شکریہ ادا کریں، دعا کر سکتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں اتنی زندگی اور دے کہ ہم حسین کا ماتم کرتے رہیں، ان بچوں کو ہمارے جوان کر دے تاکہ حسین کا یہ ماتم کر کے حسین کے مقصد کو بتائے، اس لیے کہ دنیا نے حسین کے لاشے کو اس لیے پامال کیا تھا تاکہ حسین پہچانا نہ جائے۔ اجرکم اللہ جزاکم ربکم۔ بس دو تین منٹ، ایک دو منٹ بس۔ عزاداری آپ تھکتے ہیں، دیر ہو جاتی ہے سو کے اٹھنے میں، نماز میں تاخیر ہو جاتی ہے، لیکن نماز قضا نہ ہونے پائے، اس لیے کہ یہ عزاداری آپ سے نماز کا مطالبہ کر رہی ہے۔ حسین کا مقصد یہی ہے، نمازیں قضا نہ ہونے پائیں۔ میرے جوانوں ایک بات کہوں، آپ تھکتے ہیں تو تھوڑی تاخیر کرتے ہیں، دن میں آرام کر لیتے ہیں۔ زینب ابھی بیٹھی نہیں ہے، کربلا سے زینب چلی ہیں، ابھی بیٹھنے کا موقع نہیں۔ اب زینب جب مدینے میں آئی، عبداللہ نے کہا میرے لال سجاد، ارے اپنی پھوپھی سے کہو اپنے گھر واپس آئے۔ بس میں نے تمام کر دی مجلس۔ عبداللہ سید سجاد کو کہلواتے، میرے لال سجاد پھوپھی سے کہو اپنا گھر آباد کریں، زینب جاتی ہیں، عبداللہ موجود نہیں ہے، اب زینب بیٹھی ہیں۔ بیٹھی نہیں ہیں، زینب ایک مرتبہ صحنِ خانہ میں زانوؤں میں سر دیتی ہیں، آئے میرے لال اون محمد، اے میرے بیٹا، یہ جھولے، یہ تمہارے بستر خالی، یہ مسلح خالی، میرے لال یہ ویرانہ مجھے کھائے، یہ ویرانہ مجھے کھائے جا رہا ہے۔ عبداللہ وارد ہوتے ہیں، گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں، عبداللہ نے دیکھا کوئی ضعیفہ ہے، کوئی بی بی ہے، بال سفید ہیں، ماتم کر رہی ہے، گریہ کر رہی ہے۔ عبداللہ نے کہا اے بی بی کون ہو، جاؤ اپنے گھر میں ماتم کرو۔ با عبداللہ نے جیسے یہ جملہ کہا، زینب ایک مرتبہ تڑپ گئی، زینب نے سر اٹھایا، عبداللہ کو حسرت بھری نظر سے دیکھا، اے میرے سرتاج، ارے دنیا نے نہ پہچانا تو کوئی شکوا نہ تھا، آپ نے بھی نہ پہچانا، میں زینب اون محمد کی ماں، اے میرے والی، بھائی کی شہادت کے بعد ہمیں کشاں کشاں پھرایا گیا، بازوؤں میں رسن سیالم الذین ظلم ایہم قلبی ماتم حسین۔ Thank you.